27 جولائی 1980 شاہ ایران مصر میں زندگی کی بازی ہار گیا. یہ جلا وطن بادشاہ محمد رضا شاہ پہلوی تھا جو 1941 سے 1979 تک ایران میں تخت نشین رہا. وہ مغرب نواز پالیسیوں اور غیر اسلامی اغدار پسندی کی وجہ سے عوامی مقبولیت سے ہاتھ دھو بیٹھا. بادشاہت کے آخری برسوں میں اس کی یہی عدم مقبولیت اور بڑھتی ہوئی عوامی بے چینی ایران کے اس تاریخی انقلاب میں تبدیل ہو گئی جسے مذہبی اور روحانی پیشوا آیت اللہ خمینی کی رہنمائی میسر تھی. انقلاب کے نتیجے میں محمد رضا شاہ پہلوی کے 38 سالہ دور کا خاتمہ ہو گیا اور وہ وطن بدر کر دیا گیا.